शलोम अलैकुम बारक यहुशवा हमशाक। मैं आपका भाई पास्टर सुफियान बनियामीन आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आप देख रहे हैं सुफियान बीएम यूट्यूब चैनल। अजीजों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल के बटन को ऑल पर क्लिक कर दें, वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि ये वीडियो मरज़इयों को जवाब है। मरज़इयों का एक शख्स, चीमा नामी शख्स है, जो कि एक व्हाट्सएप ग्रुप में एक ऑडियो करता है और उस ऑडियो में वो ये कहता है कि जनाब मसीह ने वफात सलीब पर नहीं पाई थी, बल्कि वो बेहोश हुए, जख्मी हुए, और यूसुफ नामी एक शख्स ने जिन्होंने मसीह की लाश मांगी थी, उस शख्स ने जड़ी बूटियों से एक मरहम तैयार की और वो जनाब मसीह के जख्मों पर लगाई और वो ठीक हो गए थे और वो वफात उन्होंने नहीं पाई थी। सो लिहाजा अब यहां पर एक ऑडियो जो है मैं चाहता हूं आप लोग सुन लें, फिर इस पर गुफ्तगू करते हैं। सो प्लीज आप ये ऑडियो जरूर सुन लें। बाइबल में लिखा है कि जब ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब दी गई तो उससे पहले यूसुफ अरमितिया जो है वो उनको मिला, मुलाकात की हज़रत यीशु मसीह से, और वो एक सरगर्म रुकन था जो उनकी एक असेंबली थी, उसका वो रुकन था। खास आदमी था, बड़ा आदमी था। और फिर जब उसको इतला मिलती है कि यीशु मसीह के साथ ये हादसा हो गया तो वो 100 पाउंड रूमी की जड़ी बूटियां लेके आता है, औद और मुर, और उनकी मलम तैयार करता है और फिर एक कफन दफन करता है उन जड़ी बूटियों से, और फिर उसको कब्र में डाल देता है। कब्र कौन सी? जिसमें 2-3 बंदे खड़े हो सकते हैं, वो एक गार है, एक ऐसी जगह है। तो क्या जो मुर्दा होता है वो 50 सेर जड़ी बूटियों की एक मरहम तैयार करके उसके ऊपर लगाई जाती है, वो जख्मी बंदे पे लगाई जाती है। मुर्दा के लिए कौन मरहम लेके आता है? मरहम पट्टी का सामान तो जख्मी के लिए लाया जाता है। तो इससे भी पता चलता है कि मसीह जख्मी हालत में हो सलीब से उतारे गए थे, ना कि मुर्दा हालत में। जी अस्सलाम वालेकुम। ये सूरत अन-नसा है, आयत नंबर 158 ता 160, इसका तर्जमा है। और उनके इस कौल के सबब उन्हें सजा मिली कि यकीनन हमने कत्ल कर दिया है मसीह ईसा इब्ने मरियम अल्लाह के रसूल को, हालांकि ना उन्होंने उसे कत्ल किया ना उन्होंने उसे सलीब पर लटका के मारा, बल्कि वो उनके लिए मकतूल और मसलूब के मुशाबा बनाया गया। और जिन लोगों ने इस मामला में इख्तलाफ किया है वो ज़रूर इस मामला में शक में पड़े हुए हैं। इन्हें इसके मुताल्लिक़ कोई इल्म नहीं बजुज़ वहम की पैरवी के, और उन्होंने उसे यकीनन कत्ल नहीं किया, बल्कि अल्लाह ने उसे अपने हजूर रिफत दी। और अल्लाह गालिब हिकमत वाला, और अहले किताब में से कोई भी नहीं मगर वो इस वाक़या पर अपनी मौत से पहले ईमान लाता रहेगा, और क़यामत के दिन वो इन पर गवाह होगा। जी, आप लोगों ने ये ऑडियो सुन लिया है। सो आप सबसे गुजारिश है कि ऑडियो को जरा अगर आपने गौर से नहीं सुना तो दोबारा से प्ले करके इसको जरूर सुन लें। सो इस ऑडियो में चीमा साहब ने ये फरमाया है कि यूसुफ नामी जो शख्स था उसने जनाब मसीह को मरहम तैयार करके लगाई, और जनाब मसीह उस वक्त बेहोश थे, वो मरे नहीं थे, यानी उन्होंने वफात नहीं पाई थी, वो बेहोश थे, और उनके जो जख्म थे उन पर जनाब यूसुफ ने जो है मरहम लगाई और बाद में वो ठीक हो गए। ठीक है जी। अब मिर्जा जो है वो अपनी किताब में लिखता है कि जनाब मसीह बेहोश हुए और उसके बाद वो जिंदा थे, जमीन पर मौजूद थे, और फिर वो कश्मीर चले गए। ये पहला बयान तो इनका ये है। ठीक है। उसके बाद एक और ऑडियो है जो कि चीमा साहब की है, उसमें वो ये कहते हैं कि जनाब मसीह जो थे वो जिंदा आसमान पर उठा ले गए
اور انہوں نے قرآن سے ایک حوالہ بھی دیا. ٹھیک ہے, ایک طرف تو آپ قرآن سے حوالہ دیتے ہیں کہ جی جناب مسیح آسمان پر اٹھا لیں گے, دوسری طرف آپ اپنی کتابوں میں یہ کہتے ہیں کہ جناب وہ کشمیر چلے گئے. خدا دے بندیو کرو کی جے, کوئی کسے گل تے ٹک جاؤ بھائی نا, تانوں ایک گل کوئی ٹکن کو ملدی نہیں. کبھی آپ کہتے ہیں کہ وہ قرآن کے مطابق آسمان پر چلے گئے, کبھی مرزا کہتا ہے وہ کشمیر چلے گئے. کرنا کیا چاہتے ہو بھائی آپ لوگ, کہنا کیا چاہتے ہو تم لوگ, سمجھ سے باہر ہے. ٹھیک ہے, یہاں سے ایک واضح بات ہو جاتی ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی کہ آپ نے کرنا کیا ہے, کیا اپنا موقف رکھنا ہے. بس آپ اندھا دھن بائبل کی مخالفت میں جو آپ کے دل میں آتا ہے وہ کرتے جا رہے ہیں. بہرحال میں آپ لوگوں سے اب یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ چیمہ صاحب, آپ نے جو یہ آڈیو میں کہا ہے کہ جو سٹوری آپ نے سنائی ہے جناب یوسف کی اور جناب مسیح کی کہ مسیح بے ہوش تھے, ٹھیک ہے جی, قبر میں ان کو رکھا گیا بے ہوشی کی حالت میں, اور وہاں پر جناب یوسف نے ان پر مرہم پٹی کی. تو ذرا یہ بتائیے کہ اس مرہم کا کس ہسٹری میں ذکر ہے, کس تاریخ میں ذکر ہے کہ یوسف نے مرہم بنائی. ذرا یہ بتائیے گا کہ عہد عتیق کے کون سے چیپٹر, کون سی آیت کے اندر یہ سٹوری لکھی ہوئی ہے. ذرا مجھے یہ بتائیے گا کہ عہد عتیق یا عہد جدید میں سے کوئی حوالہ ہمیں ضرور دیں جہاں سے یہ ہمیں پتا چلے کہ جناب آپ کا جو یہ مفروضہ جو آپ نے قائم کیا ہے یہ اس کتاب کے اندر لکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے, کوئی رومن ہسٹری, یہودی ہسٹری, کسی ہسٹری سے مجھے اس کا ریفرنس دیں جو آپ نے سٹوری سنائی ہے. ٹھیک ہے, یہ سٹوری کہاں سے آپ کو مل گئی, یہ کس کھیت کی فصل ہے جو آپ نے کاٹ کر ساری قوم کے آگے رکھ دی کہ لیں جی یہ کھائیں. او بھائی یہ کون سے کھیت کی, اس کھیت کا نام تو بتائیں آپ ذرا. ٹھیک ہے, اب میں منتظر ہوں آپ کے اس ریفرنس کا, اس کتاب کے نام کو جاننے کے لیے میں بڑا بےتاب ہوں کہ چیمہ صاحب نے اس کتاب کا نام بتانا ہے جس کتاب کے اندر اس سٹوری کو لکھا ہوا پایا گیا ہے. وہ مجھے ذرا بتائیں آپ نے پڑھ کہاں سے لیا. اور اگر آپ کا جواب یہ ہے کہ جی یہ مرزا صاحب نے کہا, ارے بھائی مرزا صاحب کو تو ہم گھاس بھی نہیں ڈالتے میرے بھائی, مرزا صاحب کو تو میں نے یہ تقریباً یہ مجھے کچھ 6 7 8 ماہ ہوئے ہیں, مجھے تو جوزف بھٹی صاحب نے بتایا, مجھے تو مرزا کا مجھے پتا نہیں تھا. مرزا کو جانتا کون ہے, ہماری مسیحیت کے اندر کوئی مرزا کو نہیں جانتا, اور وہ نبی یا ایک خادم یا رسول کی حیثیت آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہے, ہمارے سامنے نہیں. ہمارے لیے اس کی کتابیں بے وقوفی پر مبنی ہے, جہالت پر مبنی ہے. ٹھیک ہے جی, جس کی کوئی دلیل نہیں ہوتی وہ اس کی کتابیں بھی آپ کی گفتگو کی طرح ہیں. ٹھیک ہے, سو لہٰذا آپ ہماری کتاب سے یا پہلی صدی کی کتابوں میں سے ہمیں کوئی ریفرنس دیں, ہسٹریکل ثبوت دیں. ٹھیک ہے, دوسری طرف آپ نے قرآن کا حوالہ دیا, کس اتھارٹی سے آپ نے قرآن کا حوالہ دیا؟ مرزا اپنی کتاب میں کہتا ہے قرآن آسمان پر اٹھا لیا گیا تھا. آپ جس قرآن سے حوالہ دے رہے ہیں وہ تو قرآن جو ہے آپ اسے مانتے نہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ اسلام جتنا بھی ہے, جتنے بھی مسلم حضرات ہیں وہ تو آپ کو مسلمان ہی نہیں مانتے, آپ کو تو اسلام سے خارج کر دیا گیا. آپ کا تو اسلام میں کوئی جو ہے وہ کردار کریکٹر ہے ہی نہیں. اور مسلم حضرات تو خود کہتے ہیں کہ آپ اسلامی دائرہ کار سے خارج ہیں اور آپ قرآن کو نہیں مانتے. آپ نے قرآن کا حوالہ کس اتھارٹی سے دیا ہے؟ اور مرزا تو کہتا ہے قرآن اٹھا لیا گیا, آپ نے کس قرآن سے حوالہ مجھے دیا ہے؟ ٹھیک ہے جی, یہ جو آپ نے آڈیو میں کہا ہے جی قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ وہ آسمان پر اٹھا لے گئے. ٹھیک ہے جی, کدھر اٹھا لیے گئے بھائی؟ آپ جس قرآن سے حوالہ دے رہے ہیں اس قرآن کو مسلمان مانتے ہیں, آپ نہیں مانتے. آپ جس قرآن کو مانتے ہیں اس کا حوالہ مجھے دیں. ٹھیک ہے, سو لہٰذا آپ کے مفروضے آپ اپنی جیب میں رکھیں پلیز. جب بھی آپ ہماری کتاب پر کوئی دعویٰ کرتے ہیں, کوئی کلیم کرتے ہیں, کوئی تنقید کرتے ہیں تو برائے مہربانی کسی مستند کتاب سے ریفرنس دیا کریں. ٹھیک ہے, ہماری کتاب سے ریفرنس دیا کریں, ہماری کتاب کو استعمال کیا کریں, اپنے مفروضے ہماری کتاب کے لیے استعمال نہ کیا کریں. شکریہ, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. شلوم علیکم.